सबसे पहले जी शुरुआत करते हैं एक ऐसे हौलनाक इस वक्त जिस चैलेंज का हम सबको सामना है, यकीनन कुदरती आफ़ात। कभी हम क्लाइमेट चेंज की तरफ देखते हैं तो पाकिस्तान में आने वाली ज़बरदस्त बारिशों और सैलाबी सिलसिला जून 2022 जिसकी कोई मिसाल दुनिया में नहीं मिलती है, और एक दफ़ा फिर दुनिया के सामने है हमारे सब्र और हमारे कमिटमेंट को आज़माता हुआ ये ज़लज़ला जो कि तुर्की और सीरिया को उसने बुरी तरह हिट किया। अभी तक के नंबर्स के मुताबिक यहाँ पे अमवात का जो नंबर्स हमारे सामने आ रहे हैं, जो डेथ टोल नंबर है वो तकरीबन 15,000 से तजावुज़ कर गया है। मौसम की सख्ती के बायस रिलीफ ऑपरेशंस में बहुत मुश्किलें आ रही हैं, और यकीनन पहले जो सबसे अहम 72 घंटे होते हैं उसमें हमने देखा कि आफ्टर शॉक्स का सिलसिला भी जारी रहा। इस वक्त उससे भी बड़ा मसला इन लोगों की शेल्टर एंड रिलीफ का होगा। बड़े बड़े शहर, सबसे ज़्यादा जो हसल बसल वाले स्क्वायर्स थे वो इस वक्त मलबे का ढेर बने हुए हैं, और आप सोच सकते हैं कि जो लोग ज़ख्मी हैं या इन बिल्डिंग्स के अंदर मुकीम थे वो इस वक्त खुले आसमान के नीचे एक टेंट सिटीज़ में रहने पर मजबूर हैं। इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ी से जारी हैं। पहले हमारी इतलात ये थी कि तुर्की और सीरिया का रुख कर रहे हैं अपने दौरे के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, लेकिन इस वक्त उनका ये दौरा मुलतवी कर दिया गया है। हमारे सामने बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस आ रही हैं, तुर्की की तरफ से लेवल 4 इमरजेंसी नाफिज की गई है और मदद की इमदाद की अपील की जा रही है। आपको ये भी बताते चलें कि इस सानहे के बाद पहली दफ़ा है कि 24 साल में पहली दफ़ा है कि इस्तांबुल का स्टॉक एक्सचेंज मुकम्मल तौर पर उसमें ऑपरेशंस नहीं हो रहे, वो बंद है। 1999 में ये आखिरी दफ़ा हुआ था, और यकीनन ये उनकी इकॉनमी के लिए और बाकी लोगों के लिए भी बड़ा तकलीफ दे मरहला है। इस वक्त जो सबसे वर्स्ट हिट होने वाले एरियाज़ हैं वहाँ से ज़मीनी राब्ता भी मुनक़ता है और एयरपोर्ट्स भी वहाँ के तबाह हो चुके हैं। तो रिलीफ ऑपरेशंस के लिए ज़रूरी है कि हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल किया जाए, ईंधन का, लोगों का, वसाइल का इस वक्त बहुत बड़ा फुकदान है, और यकीनन इसी की अपील इस्तांबुल यानी तुर्की कर रहा है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं उस्मान मीर, चीफ़ कोरेस्पोंडेंट्स हैं अनादोलू के। बहुत शुक्रिया उस्मान हमारे साथ एक दफ़ा फिर मौजूद होने के लिए। आपसे अपडेट्स जानना चाहूँगी। इस वक्त हमारे सामने जो नंबर्स आ रहे हैं कि डेथ टोल तकरीबन 15,000 से तजावुज़ कर गया है, आप कुछ डिटेल्स अगर हमसे शेयर करना चाहें। सो जी जो लेटेस्ट डेथ टोल जो अभी आया है सिर्फ तुर्की का, दैट इज 12,400, 12,400 से ज़्यादा डेथ्स जो हैं वो सिर्फ तुर्की में हो अच्छा चुकी हैं, और 63,000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो इंजर्ड हैं। जी। बट ये अगेन ये हर घंटे के बाद जो है ये बढ़ता जा रहा है। उम्मीद यही है कि ये रुक जाए बढ़ना, लेकिन अब भी ऐसा लग नहीं रहा, बिकॉज़ बहुत डेवास्टेशन है, बहुत तबाही है अभी, और जी अभी रेस्क्यू एफर्ट्स चल रहे हैं। उस्मान, मुझे ये बताइएगा कि ये इन इलाकों के बारे में जहाँ ये ज़्यादा कुदरती आफत ने ये निशाना बनाया है जिन आबादियों को, उसमें कहा जा रहा है एक बड़ी तादाद रेफ्यूजीज़ की भी है, सीरियन रेफ्यूजीज़ की भी है। इसके बारे में कुछ हमें बताइए। जी, क्योंकि ये बेसिकली ये इलाका जो है ये सीरिया के नॉर्थ वेस्ट बॉर्डर के बिल्कुल साथ ही है। जी। तो दिस इज़ द एरिया जहाँ पे सीरियन रेफ्यूजीज़, क्योंकि तुर्की ने 5 मिलियन सीरियन रेफ्यूजीज़ ओवर द ईयर्स इनके पास हैं। तो वो इलाका ज़्यादातर है जहाँ पे ये लोग मुकीम हैं, बिल्कुल। और इधर भी जो ऑपोज़िट साइड ऑफ द बॉर्डर है, जो कि सीरियन साइड है, वो भी जो है उधर ज़्यादातर वही लोग हैं जो डिस्प्लेस हुए हैं सीरियन सिविल वॉर में, वो उधर रह रहे हैं। तो सही। इसलिए आप अच्छा, जी। एक और हमारे सामने जो इतलात आ रही हैं कि यकीनन तुर्की के पास वसाइल मौजूद हैं, बेहतर वसाइल मौजूद हैं अगर हम सीरिया से कंपेयर करें। कुछ आपके पास सीरिया के हवाले से अपडेट्स आ रही हैं? जी, सीरिया के हवाले से हमारे पास डेथ टोल की आ रही है, बिल्कुल आ रही है। उधर अब जो लेटेस्ट है वो एटलीस्ट लाइक 2,800 की डेथ्स हैं। अब हुँ। वहाँ पे मसला यही है कि वो ऑपोज़िशन कंट्रोल्ड एरिया है और जो रिजीम कंट्रोल्ड एरिया है वो डिफरेंट है। तो जो इनकी बशर अल-असद रिजीम के जो कंट्रोल में है, वहाँ का जो लेटेस्ट फिगर है वो 1260 है। हुँ। और जो दूसरा है वहाँ पे वो व्हाइट हेलमेट्स के नाम से जो आई थिंक दुनिया जानती है उनको, सीरियन सिविल डिफेंस वो जो ऑर्गेनाइजेशन है, उनके पास से जो अभी फिगर है वो अभी 1540 का फिगर डेथ टोल वहाँ से है।
عثمان مجھے بتائیے کہ بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ یو ایس کی طرف سے اور ای یو کی طرف سے ابھی بھی ڈائریکٹ منی ٹرانسفرز جو سیریا میں اگر کیے جانے چاہیے، لوگ امداد کرنا چاہیں، اس پہ پابندی عائد ہے. یقیناً جیسے آپ نے خود کہا کہ اپوزیشن کنٹرولڈ ایریاز یا دوسرے جو تحفظات ہیں یورپین ممالک کے اور مغربی دنیا کے اقوام کے، تو وہ اپنی جگہ موجود ہیں. کیا یہ جو اسکیل ہے اس ڈیوسٹیشن کا، اس ایمرجنسی کا، اس کو دیکھتے ہوئے بھی یہ تبدیلی نہیں آ سکتی کہ ایٹ لیسٹ اس وقت تو فوری طور پہ لوگوں کی جان بچانے کی ضرورت ہے، امداد کو پہنچنا ہے وہاں پہ؟ ایبسلیوٹلی، آپ کی بات بالکل صحیح ہے. یہ ایک بہت ہیومینیٹیرین ڈیزاسٹر ہے. اس کے اوپر انسانیت جو ہے وہ یہی ڈکٹیٹ کرتی ہے کہ سینکشنز کو ہٹایا جائے اور جو کر سکتے وہ کیا جائے، کیونکہ سینکشنز اس وقت بہت بڑا مسئلہ ہے. ڈائریکٹ ایڈ جا نہیں سکتا جی سیریا اوور دا ایئرز بھی جو وہاں پہ ایڈ جاتا ہے وہ صرف اور صرف ترکی کے تھرو جا سکتا ہے. اب مسئلہ یہ تھا، ابھی جو ارتھکویک آیا تھا، دس واز ان این ایریا جہاں پہ وہ جو بارڈر کراسنگ ہے وہ بھی افیکٹ ہوئی تھی. بٹ کل ہی جو ہے وہ ترکی کے فارن منسٹر جو ہے چاوشولو، انہوں نے کل بولا کہ جی وہ بارڈر کراسنگ ہم نے واپس اس کو فوری طور پہ ریسٹور کیا ہے کہ کم از کم، کیونکہ دنیا تو سے نہیں جا سکتا تو کم از کم یہاں سے تو جائے ہیومینیٹیرین. بٹ ایز یو سیڈ، سینکشن بہت بڑا مسئلہ ہے فار سیریا، اور اس ڈیزاسٹر کے ٹائم پہ ایبسلیوٹلی ان کو دینا چاہیے. بالکل. اچھا، اس کے علاوہ ہمیں بتائیے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بھی ترکی اور سیریا کے لیے، خصوصاً ترکی کی ہم یہاں پہ بات کر سکتے ہیں، اس ارتھکویک کے ریلیف کا فنڈ اکاؤنٹ جاری کر دیا ہے. لیکن آن گراؤنڈ میں نے کچھ اس کے اوپر ریسرچ کی، عثمان، ہمارے پاس افارڈ کا نام آ رہا ہے، اکوت کا نام آ رہا ہے. وہ آرگنائزیشنز جو افارڈ تو آفیشیل گورنمنٹ کی آرگنائزیشن ہے لیڈ، اس کے علاوہ اکوت اینڈ دی ادرز آ دیر، اور یہ کریڈٹ کارڈ سے بھی امداد وصول کر رہی ہیں اور اس وقت فوری امداد کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ کچھ آرگنائزیشنز کے بارے میں بتانا چاہیں، کوئی فلاحی آرگنائزیشنز، ایمرجنسی اینڈ ریلیف کی آرگنائزیشنز جو the boots are on ground؟ جی لیکن ترکی وہ بھی سب سے اچھا ہوئے گا افاد اور ترک کے ضلع، ان کا جو ٹرکش ریڈ کریسنٹ ہے، یہ دو جو ہیں ان کی مین آرگنائزیشن ہیں، جو کہ پورا یہ ان کی ہسٹری کا سب سے بڑا لاجسٹیکل آپریشن چل رہا ہے. اور یہی دو مین ہیں جو کہ اس کے اندر آئی تھنک سب سے ریلائبل ہے اور سب سے جو مین رول پلے کرتی ہیں. تو ترک کے ضلع اینڈ افاد، اف اینی ون از ٹرائنگ ٹو ڈونیٹ، آئی تھنک یہ ان دو کے حوالے سے. اچھا، اب تھوڑی سی میرے خیال میں سچویشن ابھرنے لگی ہوگی. جتنا وقت گزر چکا ہے اس میں ظاہر سی بات ہے زندگی کے آثار معدوم ہوتے چلے جا رہے ہیں. یعنی جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں اب ان کو ان کا سروائیول کے چانسز کم ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو اب مجھے بتائیے واٹ ول بی دا نیکسٹ فیز؟ ہم نے کہا کہ موسم کی سختی کی وجہ سے جو 10 سٹیز ہیں وہاں پہ بھی لوگ بہت مشکلات کا شکار ہوں گے. واٹس دا نیکسٹ اسٹیپ اور فیز ان ریلیف دیٹ از نیڈڈ؟ ابھی دیکھیں وہی والی بات ہے کہ ایز یو سیڈ بالکل ٹائم گزرتا جا رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ جس قسم کے میریکل ریسکیوز جو ہوئے جا رہے ہیں وہ ایک بہت امید کی کرن والی بات ہے، اور وہ بار بار وہ ہوئے جا رہے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے کوئی بزرگ سے لے کے بچے سے لے کے ہر ایج کے لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی زندہ مل رہے ہیں. تو آئی تھنک اسٹل دا فوکس از آن کہ جی ابھی بھی بچا سکتے ہیں زندگیاں. جی میرے خیال میں انٹرسٹنگ تھنگ دیٹ ہیز بن، جو بچوں کو بھی ہم دیکھتے ہیں، بزرگ آپ نے جس طرح کہا جو سروائیورز ہیں، دے ہیو بن ایبل، اللہ کی قدرت ہے کہ وہ کسی ایئر پاکٹ میں اگر ٹریپ ہو گئے ہوں اور آکسیجن کا اور سانس لینے کا عمل چلتا رہا ہو، تو یقیناً جیسے آپ نے کہا کہ اس میں کئی لوگوں کے سروائیول چانسز بڑھ جاتے ہیں. امید یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکلیں آسان کرے. لیکن سیریا کی طرف جانے والی تمام مدد آپ کہہ رہے ہیں کہ ترکی کی طرف سے، ترکی کے ہی رستے جا سکتی ہے وہاں پہ. جی بالکل، وہ یہیں کے بارڈر کراسنگ سے جو ہے وہ جاتی ہے. یو این کی بھی جو اوور دا ایئرز جاتی رہی ہے وہ ادھر سے ہی جاتی ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. انسانیت سوز اس وقت صورتحال ہے کہ اتنی بڑی تباہی کے باوجود جو سینکشنز مغربی ممالک کی طرف سے سیریا پہ امپوز کی گئیں وہ اپنی جگہ ہے. ہزاروں کی تعداد میں اس وقت لوگ پھنسے ہوئے ہیں، جس میں خواتین، بزرگ، بچے سب شامل ہیں. لیکن جس طرح ایک قدرتی آفت کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کوئی موازنہ نہیں کرتی کہ امیر غریب، کون سا علاقہ کون نہیں، لیکن انسانیت کے اوپر فرض ہے کہ جلد از جلد ان تک امداد پہنچائی جائے.